वज़ीर-ए-आज़म की अपील पर आलमी तंजीमों और माली इदारों का सैलाब मुतासरीन के लिए $50 करोड़ से ज़ायद की फौरी इमदाद का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म फ्लड रिलीफ कैश प्रोग्राम के तहत 25,000 फी खानदान इमदाद के लिए आलमी इदारों से इसी हफ्ते इमदाद की मुंतकिली होगी। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने आलमी इदारों और तंजीमों की इमदाद का खैर मकदम किया। कहा कि सैलाब मुतासरीन की बहाली और इंफ्रास्ट्रक्चर की तामीर तरजीह है। वफाकी वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब ने मुल्क में सैलाबी सूरत-ए-हाल को कौमी एमरजेंसी करार दे दिया। बोली के मुतासरीन के लिए कौम खास तौर पर बैरून मुल्क पाकिस्तानियों के एहतियात की ज़रूरत है। बड़े पैमाने पर होने वाली तबाही की वजह से खतीर रकम दरकार होगी। वसाइल की दस्तयाबी के लिए वफाकी हुकूमत सूबों से मिलकर भरपूर कोशिश कर रही है। आए हम सब सैलाब मुतासरीन का सहारा बने। have donated rupees 15 million towards Prime Minister's Relief Fund. We appreciate that. We also would like to acknowledge the emergency support by China to provide immediately 25,000 tents to provide shelter for those people who are on the streets. चीन ने पाकिस्तान को 4,000 खेमे, 50,000 कंबल और 50,000 वाटर प्रूफ कैनवस फराहम किए। वफाकी वजीर एहसन इकबाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोले कि चीन ने सैलाब मुतासरीन के लिए इमदाद फराहम की। चीन ने मुआशी सरमायाकारी, हंगामी और हर सूरत हाल में मदद की। चीन ने हमेशा मुश्किल में पाकिस्तान का साथ दिया। हंगामी इमदाद पर चीन के मशकूर हैं। KP में हलाकतें हुई हैं जी। 164 पंजाब में, 293 सिंध में और 230 बलूचिस्तान में। सिंध के 30 अजला में सैलाबी सूरत हाल है। सिंध में रिकॉर्ड बारिशें हुई। मुल्क भर में सैलाब से 900 अफराद जाँ बहक हुए। 3 करोड़ लोग बराह रास्त मुतासिर हुए। वज़ीर मौसमियाती तब्दीली शेर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। बोली के सक्खर बैराज में पानी की सतह बुलंद हो चुकी। NDA में सूबाई हुकूमतें सैलाब मुतासरीन के लिए काम कर रही हैं। मुमकिना तबाही से बचने के लिए मजीद काम की जरूरत है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का सैलाब से मुतासरा इलाकों का दौरा। सक्खर बैराज, घोटकी के सैलाब ज़दा इलाकों में गए। खैरपुर के मकामात पर दरियाए सिंध के पुश्तों का जायजा लिया। सूबाई वज़ीर आबपाशी और सेक्रेटरी आबपाशी ने सैलाब की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। इमदादी कामों से आगाह किया गया। बिलावल भुट्टो ने वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह को इमदादी कार्रवाइयां मजीद तेज करने की हिदायत की। हर सतह पर कैंप कायम किए जाए, मुखय्यर हजरात को दावत दी जाए, उनको खाने पीने की अशियाए ज़रूरत मुहैया की जाए। जिन अजला में कोई आफत नहीं, तूफ़ान नहीं, सैलाब नहीं, उन इलाकों से भी अर्ज़ करता हूँ कि आप भी अपने अपने इलाकों में कैंप बनाएं और कैंप कायम करके लोगों को दावत दें। सैलाब की तबाहकारियों की कोई हद नहीं। टांग, टोंसा और डेरा गाजी खान समेत पूरा मुल्क पानी में है। मुतासरीन दरख्तों पर पनाह लेने पर मजबूर हैं। मकामी सतह पर नौजवान मैदान में आए और इमदादी कार्रवाइयां तेज कर दें। सूबाई हुकूमतों से ताउन के लिए तैयार हैं। सियासत के बजाय खिदमत की जाए। JUIFA के कारकुन सैलाब मुतासरीन की मदद में लग जाएं। मौलाना फजलुर रहमान का वीडियो पैगाम। चेयरमैन PTI इमरान खान का सैलाब से मुतासरा इलाकों के दौरे का फैसला। इमरान खान जल्द पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा के मुतासरा इलाकों का दौरा करेंगे। इमरान खान सैलाब मुतासरीन से मुलाकात भी करेंगे।
آرمی چیف کے زیر صدارت کور کمانڈرز کانفرنس، پاک فوج کا سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد یقینی بنانے کا عزم، آرمی فارمیشنز کو سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد یقینی بنانے کی ہدایت۔ سپاہی سالار بولے کہ آرمی فارمیشنز سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد یقینی بنائیں۔ خیبر پختونخوا اور بلوچستان میں دہشت گردی سے نمٹنے کے لیے مکمل آپریشنل تیاری رکھی جائے۔ سیلاب متاثرین کی مدد کے لیے کوئی کسر اٹھا نہیں رکھی جائے گی۔ پاک فوج کی سیلاب سے متاثرہ علاقوں میں ریسکیو اور ریلیف مہم جاری، ریلیف اور ریسکیو آرگنائزیشن قائم، 40,000 لوگوں کو محفوظ مقامات اور آرمی کے قائم کردہ 137 سے زائد ریلیف کیمپس میں منتقل کر دیا گیا۔ 200 عارضی طبی مراکز میں 23,000 افراد کو ادویات اور طبی مدد فراہم، 3,700 سے زائد ٹینٹ اور ضروری اشیاء تقسیم، 1,500 ٹن راشن بانٹا جا چکا، تمام جنرل آفیسرز 1 ماہ کی تنخواہ امداد میں دے چکے۔ شاندار پرفارمنس کر کے آپ نے وہاں پر میڈلز جیتے ہیں، گولڈ میڈل، سلور میڈل، برونز میڈل۔ اس نے نہ صرف پاکستان کے نام کو مزید روشن کیا ہے بلکہ ہمارا سبز ہلالی جھنڈا وہ الحمدللہ اور بھی بلندی پر وہ آج موجود ہے۔ کامن ویلتھ اور اسلامی یکجہتی کھیلوں میں میڈلز حاصل کرنے والے کھلاڑیوں کے اعزاز میں تقریب، وزیر اعظم نے انعامی چیکس تقسیم کیے۔ خطاب میں کہا کہ ملک کا نام روشن کرنے والوں پر قوم کو فخر ہے، پوری قوم آپ کو خراج تحسین پیش کرتی ہے۔ امید ہے کہ ایتھلیٹس اسی جذبے سے آگے بڑھیں گے، سیلاب سے متاثرہ لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے وسائل تلاش کریں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کھیلوں کے فروغ اور نوجوانوں کو مواقع دینے کے لیے بڑا فیصلہ، ڈپارٹمنٹل سپورٹس بحال۔ وزیر اعظم نے قوم سے خطاب میں کیا وعدہ پورا کر دیا۔ کھلاڑیوں نے وزیر اعظم سے بے روزگاری اور مسائل کے پیش نظر ڈپارٹمنٹل سپورٹس بحال کرنے کا مطالبہ کیا تھا۔ ستمبر 2021 میں پی ٹی آئی حکومت نے ڈپارٹمنٹل سپورٹس کے لیے فنڈنگ روک دی تھی۔ وزیر خارجہ بلاول بھٹو اور سعودی وزیر خارجہ فیصل بن فرحان کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ، دو طرفہ تعلقات کے فروغ پر بات چیت، سعودی عرب کی $1 ارب کی سرمایہ کاری کی یقین دہانی، بلاول بھٹو کا اظہار تشکر، پاکستان میں غیر معمولی سیلاب سے تباہ کاریوں سے آگاہ کیا، بدترین سیلابی صورتحال کے حوالے سے اظہار یکجہتی پر سعودی عرب کا شکریہ ادا کیا۔ میرے اوپر دہشت گردی کا کیس لگ جاتا ہے، خوف زدہ ہوئے تحریک انصاف کی طاقت سے ذات کو بچانے کے لیے یہ ملک کا مذاق اڑ رہا ہے۔ اے ٹی سی اسلام آباد سے چیئرمین پی ٹی آئی کو ریلیف، دہشت گردی کے مقدمے میں عدالت نے 1 لاکھ مچلکوں کے عوض عمران خان کی عبوری ضمانت منظور کر لی۔ عمران خان کی 1 ستمبر تک ضمانت منظور کی گئی۔ عدالت نے پولیس اور مدعی کو نوٹس جاری کر دیا۔ اے ٹی سی کے جج راجہ جواد عباس نے کیس کی سماعت کی۔ ریلی کیس میں بھی عمران خان اور پی ٹی آئی رہنماؤں کی 5,000 ہزار مچلکوں کے عوض ضمانتیں منظور۔ سب سے بڑی پارٹی کا ہیڈ ہے، اس کو اس کے اوپر گرفتار کرنے کی کوشش کریں اس کیس کے اوپر۔ خوف سے یہ ٹیکنیکل ناک آؤٹ کرنے کے لیے، اپنی ذات کو بچانے کے لیے یہ ملک کا مذاق اڑ رہا ہے۔ شہباز گل پر ہونے والے تشدد اور پھر ریمانڈ پر قانونی چارہ جوئی کرنے کا کہنے کو دھمکی سے تشبیہ دی گئی۔ صرف یہ کہتا ہوں کہ جو بھی یہ فیصلے کر اور کروا رہے ہیں انہیں ملک کا سوچنا چاہیے۔ تحریک انصاف کی طاقت سے یہ خوف زدہ ہوئے ہیں۔ ہم ضمنی الیکشن جیت رہے ہیں۔ تاریخ میں اتنے بڑے جلسے کسی کے نہیں ہوئے۔
اس خوف سے بچنے کے لیے یہ ملک کا مذاق اڑا رہے ہیں. چیئرمین پی ٹی آئی عمران خان کی میڈیا سے گفتگو. جون کی فیول ایڈجسٹمنٹ کا ریلیف کیسے ملے گا؟ وزیر اعظم کے فیصلے پر عمل کے لیے احکامات جاری. پاور ڈویژن نے کے الیکٹرک سمیت تمام بجلی تقسیم کار کمپنیوں کو خط لکھ دیا. ماہانہ 200 یونٹ والوں کے لیے فیول ایڈجسٹمنٹ معاف نہیں بلکہ قسط وار وصول کی جائے گی. خط کے مطابق پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین سے اگست کے بلوں میں ₹3.90 فی یونٹ وصولی ہوگی. زرعی نجی صارفین سے FPA کی وصولی نہیں ہوگی.